بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم ٹو مائی چینل حسینہ بیوٹی ٹپس. آئی ایم ڈاکٹر مانور اور میرے چینل پر آپ کو بہت کچھ ملے گا، لائک بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اور بہت سارے وظائف. میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو یوٹیوب پر آنا ہوگا، یوٹیوب پر سرچ کرنا ہوگا حسینہ بیوٹی ٹپس. اس طرح سے میرا چینل اوپن ہوگا اور سائڈ میں سبسکرائب کا بٹن دیا گیا ہے، وہاں آپ کو کلک کرنا ہوگا. جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے تو یہاں ایک فولڈر اوپن ہو جائے گا اور اس پر آپ کو اوکے کرنا ہوگا. اوکے پر کلک کریں گے تو یہاں بیل آئیکنس بنا ہوا آئے گا، اور بیل آئیکنس پر کلک کریں گے تو ایک اور فولڈر اوپن ہو جائے گا اور اس پر آپ کو آل لکھ کر سیو کرنا ہوگا. اس طرح سے میری ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو شروع میں ہی مل جائے گا اور میری ہر نیو ویڈیو آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گی. تو ناظرین چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ تو ناظرین میری ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اینڈ تک میری ویڈیو آپ نے دیکھی، آپ کا بہت بہت شکریہ. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں. تھینک یو، اللہ حافظ. ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، اور وہ بھی آپ کی پسند کی ویڈیو کے ساتھ.